اسلام علیکم ناظرین، آپ کی میزبان سونیا منظور، پروگرام دنیا کے رنگ حسینی نیوز کے ساتھ۔ ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں ماناوالا پھاٹک جنازگاہ میں، جہاں جنازگاہ کو بہت زیادہ خوبصورتی سے سجا دیا گیا ہے اور مسجد بھی بنا دی گئی ہے۔ پہلے یہ جنازگاہ ویران جنگل کی مانند تھا، لیکن اب اس کو بہت زیادہ خوبصورتی سے بنا دیا گیا ہے۔ اسی طرح کیمرامین آپ کو دکھائے گا کہ یہاں پر ٹوٹیاں، بیسن، واش روم وغیرہ بھی بنا دیے گئے ہیں، اور درختوں کو بھی بہت زیادہ خوبصورتی سے لگایا گیا ہے۔ کیمرامین توقیر حسینی کے ساتھ سونیا منظور، حسینی نیوز، ننکانہ صاحب۔